अपना तर्जुमान आपकी पहचान। एक दिसंबर बरोज सनीचर की शब बालासोर के कादरी मोहल्ला में हर साल की तरह इमसाल भी हज़रत ख्वाजा एहतशामुद्दीन कादरी बदायनी साहब की सदारत में एक अजीम शान जलसा बनाम सलातो सलाम कॉन्फ्रेंस मुनक़िद किया गया। जलसा की निज़ामत उत्तराखंड से तशरीफ़ लाए हुए नकीब अहल सुन्नत सैयद मेराज मद्दारी साहब ने बखूबी अंजाम दी। मधु अलमाकराम और शुरा उज़ाम में हज़रत सैयद अल्लामा अलहाज सैयद जमालुद्दीन आबिदुल कादरी साहब, ख़तीब आज़म हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद मोहम्मद अशरफ जिलानी साहब क़िबला कचुचा शरीफ, शायर हरदील अज़ीज़ सैयद शजर अली मकनपुरी, शायर इस्लाम सैयद रूहुल मुनीम मकनपुर और शायर अहले सुन्नत सद्दाम वाहिदी यूपी शामिल रहे। इस जलसा में शहर बालाशोर व अतराफ़ से सैकड़ों की तादाद में सामईन शिरकत कर मुस्तफ़ीज़ हुए। इस जलसे को कामयाब बनाने में सलातो सलाम कॉन्फ्रेंस के तमाम नौजवानों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। महशर का कोई खौफ नहीं, है दलील भी सुनो, अब हमें पुरशीशे महशर का कोई खौफ नहीं। देखो देखो वो अहमद मुख्तार चले आते हैं, अब हमें पुरशीशे महशर का कोई खौफ नहीं। देखो वह सलातो सलाम कॉन्फ्रेंस शहीद बहुत सोने में सुहागा होगा जो नहीं वो माशाल्लाह सुभानअल्लाह देखिए माशाल्लाह सुभानअल्लाह हज़रात बहुत खुशकिस्मत हैं आप लोग। एक तो खानकाही और दूसरी बात के सैयद आले रसूल सादात किराम रौनक मेंबर हो चुके हैं। ये मोजज़ात पैगंबर नहीं तो क्या है, ये मोजज़ात पैगंबर नहीं तो क्या है,
میرے رسول سے پتھر کلام کرتے ہیں. ہوئی ہے جب سے نبی کی آل سے نسبت, بڑے بڑے ہمیں جھک کر سلام کرتے ہیں. ہوئی ہے جب سے تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, پورا مجمع کہہ رہے یا علی مقام خوشبو سبا سے پوچھو, مقام خوشبو سبا سے پوچھو, کلی کے ذوق حیا سے پوچھو, اور علی کا رتبہ گھٹانے والو علی کا رتبہ خدا سے پوچھو. مقام خوشبو سبا سے پوچھو, کلی کے ذوق حیا سے پوچھو, علی کا رتبہ گھٹانے والو علی کا رتبہ خدا سے پوچھو. لحد میں منکر نکیر پوچھیں, لحد میں منکر نکیر پوچھے تو میں یہ کہہ کر ٹال دوں گا, سوال مشکل ہے اے فرشتوں جواب مشکل کشا سے پوچھو. سوال مشکل ہے اے فرشتوں جواب مشکل کشا سے پوچھو. اور آج اس قادری محلہ میں, قادری بزم میں, قادریوں علی کے ذکر سے جب جب خوشی ملی مجھ کو, میں اپنی ماں کو ہزاروں دعائیں دیتا ہوں. علی کے ذکر سے جب جب خوشی ملی مجھ کو, میں اپنی ماں کو ہزاروں دعائیں دیتا ہوں. سرسال کی طرح امسال بھی کیا جا رہا ہے اور بڑی تعداد میں سامعین جو ہے یہاں پہ اکٹھا ہوئے ہیں ہر سال کی طرح. تو اس بار جو ہے آپ لوگ نے کہاں کہاں سے شعرا اور اول مائک دین کو جو ہے دعوت مدعو کیا ہے؟ سب سے پہلے تو السلام علیکم, اپنا ترجمان کی ٹیم کو میں بھی سلام پیش کرتا ہوں, ان کو بھی دعا سے نوازتا ہوں کہ ان کا جو ترجمان چینل جو ہے وہ رات دگنی یا اور زیادہ ترقی ہو. سب سے پہلے آج ہر سال کی طرح امسال بھی ہم لوگ صلاۃ السلام کانفرنس منا رہے ہیں, جس میں کہ ہندوستان کے نائب شاعر اور عالم دین آئے ہیں جن کا نام نامی. عالم دین میں سید عابد القادری امجر کے گدے نشین, باقی جو ہمارے اشرف جیلانی, سید اشرف جیلانی ورلڈ صوفی کانفرنس کے صدر اشرف جیلانی وہ تشریف آئے ہوئے ہیں شاعر میں شجر مکن پوری یو پی, اور رویل منیم مکن پوری صدام وحیدی یو پی کے,
یہ تین ہیں, اور باقی نینی تال کے جو ہیں نقیب اہل سنت وہ ہے نینی تال کے, تو اس لیے آئے ہوئے ہیں. اس بار کتنے سامعین کا آپ نے اندازہ لگایا؟ اب تک تو 2000 کے یا 1500 سے 2000 کے لگ بھگ ابھی آئے ہیں, اس کے بعد میں اندیشہ ہے کہ اور زیادہ بڑھے گی. اس بار آپ کے جو نوجوان طبقہ ہے مطلب ایک الگ ڈھنگ سے پگڑی کے جو ہے انہوں نے روپ اختیار کیا ہے, اس کے بارے میں کیا کہیں؟ اس میں کہ بچوں کو بہت خواہش تھی کہ ہم کچھ اپنا جو ہے جو والنٹری جو ہے, والنٹری تو ایسا طرح بہت سارے پہنتے ہیں اپنا والنٹری, لیکن ہم چاہتے ہیں کچھ نیا پن دکھائیں, جس کے لیے وہ خود اپنے چوائس کے کہ ہم پگڑی پہن کے سب کو استقبال کریں گے, تو اس لیے وہ پگڑی پہن کر سب کو استقبال کر رہے ہیں, والنٹیئر کام کر رہے ہیں. شکریہ.